अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। हर शख्स जो है ना आज के दौर में, जैसे महंगाई है पाकिस्तान में, हर शख्स ये चाहता है कि उसकी आमदनी बढ़नी चाहिए। यानी अगर उसकी आमदनी ₹1,00,000 महीना है तो वो चाहता है 2 हो जाए, 2 वाला 4 चाहता है, 4 वाला 8 चाहता है। पर इस तरह हर बंदा चाहता है। जो 10,000 कमाता है वो 20 चाहता है, जो 20 वाला है वो 40 चाहता है। हर बंदा चाहता है कि अपनी आमदनी बढ़ जाए। ये आमदनी बढ़ेगी किस तरह से, कैसे मुमकिन है? हम अपने चैनल पे 2-3 चीज़ों को फोकस करते हैं। एक तो उनके लिए वीडियोस बनाते हैं कि जिनकी आमदनी नहीं है और वो किस तरह से अपनी आमदनी बनाएं। उनकी प्रॉपर्टी नहीं है, उनके पास वसाइल नहीं है, रुपया पैसा नहीं है, उनके लिए वीडियो बनाते हैं। फिर हम उनके लिए वीडियो बनाते हैं कि जिनके पास पैसा है वो कहाँ इन्वेस्ट करें, उनके लिए हम वीडियो बनाते हैं। तो ये जो आज की वीडियो है ये उनके लिए है कि जिनके पास पैसा नहीं है या जो सोचते हैं कि उनकी आमदनी बढ़ेगी तो तब जो है ना वो उनकी ज़िंदगी आसूदा होगी। आइए इस पे बात करते हैं। आमदनी बढ़ाने का हर कोई सोचता है और ये बड़ा जेन्युइन सोच है, होनी भी चाहिए कि भाई आमदनी कैसे बढ़ेगी। और उसके लिए जो है ना कोई तरीकाकार अख्तियार करना पड़ेगा। जैसे हम हैं वैसे तो हमारी आमदनी नहीं बढ़ेगी ना, जो हम कर रहे हैं वही हमें मिल रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जैसे रवायती तरीके हैं ना आमदनी बढ़ाने के, कुछ लोग नौकरी पेशा होते हैं, वो देखते हैं कि मुझे एक जगह से 20,000 मिल रहा है, वो दूसरी जगह से जाते हैं और अपनी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, वहाँ 25 मिलता है, वो स्विच करते हैं और 25 वाली भी चले जाते हैं। फिर वहाँ 2 साल लग जाते हैं, फिर वहाँ से स्विच करते हैं। ये प्राइवेट शोबे की मैं बात कर रहा हूँ। गवर्नमेंट का तो सिस्टम ही अलग है, वहाँ तो तरक्की मुमकिन ही नहीं है और बहुत 5% लोग तरक्की करते हैं, 95% तो वो उसी में ही चलते रहते हैं। बहुत बड़ा बुरा फैसला करते हैं। मैंने ये ज़िंदगी में देखा है उन लोगों को कि जो सरकारी नौकरी करते हैं बहुत बुरा फैसला करते हैं पाकिस्तान जैसे इन्वायरमेंट के अंदर, के जहाँ के उनके लिए कुछ भी नहीं, 10% 15% तनख्वाह बढ़ाई जाती है, इसके अलावा कुछ भी नहीं सोचा जाता। और गवर्नमेंट उनसे तंग है कि उनके पास पैसे नहीं है उनको तनख्वाहें देने के, पेंशन देने के। तो उस इन्वायरमेंट में गवर्नमेंट में जाना बहुत ही खतरनाक है। अच्छा, हम आते हैं इसके ऊपर कि वो इस तरह सैलरी बढ़ा लेता है, कहीं स्विच करता है, फिर कहीं और सीवी डालता रहता है और वो स्विच करता है और वो तनख्वाह बढ़ जाती है। देखो ये तरीके बिल्कुल काम करने के नहीं है, यानी और इसके अंदर कोई बहुत बड़ा फायदा भी होने वाला नहीं है। आमदनी बढ़ाने के लिए फिर क्या करना होगा, सवाल ये पैदा होता है। आमदनी बढ़ाने के लिए ये करना होगा, 2-3 चीजें हैं जो बुनियादी हैं, यानी उसको अगर आप कर लें तो बस आपकी आमदनी बढ़ जाएगी। और ये बहुत ही ये जो नुस्खा है, ये जो बड़ा आजमूदा नुस्खा है और दुनिया के जो कामयाब लोग हैं उन्होंने इसको अप्लाई किया, आजमाया, अडॉप्ट किया और वो कामयाब हुए। इसमें नंबर 1 ये है कि सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि हमारा पसंदीदा काम कौन सा है, या ऐसा कौन सा काम है कि जिसके अंदर हम 8 घंटे नहीं 12 घंटे या 16 घंटे करेंगे तो हम थकेंगे ही नहीं। ऐसा कोई काम होगा, ऐसा बिल्कुल ढूंढने की जरूरत है। और आज के दौर के अंदर थोड़ी दिलेरी करने की जरूरत है। ऐसा काम आपको मिल जाएगा जिसके अंदर आप थकेंगे नहीं, जितने मर्जी घंटे काम करें, ऐसा काम मौजूद है। अब ऐसा काम आपको तलाश करने की जरूरत है। अगर फर्ज करें आप ऐसे काम में नहीं हैं, लेकिन वहां बैठ के आप ये सोच सकते हैं कि मैं किस काम में जाऊं तो मैं चाहे मुआवजा मुझे इससे भी कम मिले तो मैं वहां मुतमईन होकर काम करूंगा और ज्यादा काम करूंगा और ज्यादा अच्छा जो है ना वो वहां मैं जम के काम कर सकता हूं। ये एक तरीका है आमदनी बढ़ाने का। और इसके साथ दूसरी चीज को ऐड करना है, वो ये कि अपनी सलाहियतों को बढ़ाना है। सलाहियतें बढ़ाने के बगैर कोई भी जिंदगी में अपना मुआवजा नहीं बढ़ा सका, अपनी स्किल्स नहीं बढ़ा सका, और अपनी स्किल्स के बगैर कोई भी अपना मुआवजा ज्यादा नहीं तलब कर सका। ये जो दुनिया की जितने सुंदर पिचाई है, अगर वो करोड़ों में तनख्वाह लेता है तो उसने वो स्किल हासिल किया गूगल का सीईओ बनने के लिए, उसने अपने आप को एलिजिबल किया उस पोजीशन के लिए, तो लिहाजा उसने अपने अंदर वो सलाहियतें पैदा की हैं कि जो इतनी बड़ी कंपनी के ऊपर बैठ के वो कंपनी चला सके। तो अपनी सलाहियतों को हमें बरोएकार लाना है, उसको हमें पॉलिश करना है, फाइन ट्यून करना है, अपग्रेड करना है, और फिर उसके बाद हम बेहतर जो है ना मुआवजा तलब कर सकते हैं, बेहतर मुआवजा कमा सकते हैं। अगर हम जितने अच्छे होंगे ना उतना ज्यादा मार्केट जो है हमें मुआवजा ऑफर करेगी। हम अपने मुंह से मुआवजा मांगेंगे तो वो मार्केट से हमें मिलेगा। ये बात याद रखने की है। तो लिहाजा नंबर 2 पॉइंट हो गया कि भाई हमें पहला कि हमें अपने पसंदीदा काम में जाना है, दूसरा कि अपनी सलाहियतों को अपग्रेड करना है, और तीसरा कि हमें किताबें पढ़नी है।
دنیا کے جتنے بھی گریٹس ہیں، جتنے بھی کامیاب ہوئے ہیں نا، انہوں نے کتابیں پڑھی ہیں. کتابوں سے ہوتا کیا ہے؟ کتابوں سے ہوتا یہ ہے کہ ایک بڑا دماغ، جیسے ہمارے علامہ اقبال ہیں، آپ اس طرح سے جو بھی رائٹر ہیں انہوں نے بڑی کمال کتابیں لکھی ہیں. تھنک اینڈ گرو رچ، رچ ڈیڈ پور ڈیڈ، اس طرح کی کتابیں ہیں جو کہ بڑی شورۂ آفاق ہیں. تو ہم جب وہ پڑھتے ہیں نا، تو ہم جو رائٹر ہے اس کے دماغ کے ساتھ اپنے دماغ کو کنیکٹ کر لیتے ہیں. اچھا، یہ جو ایک فیلنگ ہے نا، یا یہ جو آزادی ہے، جیسے ہمارے صوفے میں دوسرا ایک بندہ بیٹھا ہوگا تو ہم اس سے کنورسیشن میں ہوں گے نا، تو اس کا دماغ، ہمارا دماغ جو ہے، ہم اسے کنیکٹ کر رہے ہوں گے کہ وہ کیا بات کر رہا ہے، کیا پوچھنا چاہ رہا ہے، کیا بتانا چاہ رہا ہے، کیا دیکھنا چاہ رہا ہے، کیا دکھانا چاہ رہا ہے. یہ کنیکٹ کر جائے گا نا اس کے ساتھ. اب اگر اس کا لیول، نیچرلی ہماری جو ایسوسیشن ہوگی وہ کوئی بڑے بندوں کے ساتھ نہیں ہوگی، کوئی بڑے رائٹر، کوئی بڑے قابل ماہر لوگوں سے نہیں ہوگی. ہم اپنے کام کاروبار میں، نوکری میں لوگوں سے ملتے ہوں گے، تو ہم اس لیول پہ آ جاتے ہیں. انفارچونیٹلی جب ہم کتاب پڑھتے ہیں نا، تو پھر ہم گریٹس کے ساتھ جو ہے نا وہ کنیکٹ کر جاتے ہیں. کل میں محمد علی جو باکسر تھے ان کے بارے میں پڑھ رہا تھا، تو میں ان کی جو نفسیات تھی اس کے ساتھ کنیکٹ کر گیا تھا کہ وہ کس طرح سے سوچتے تھے. یعنی وہ کس طرح سے انہوں نے حالات کا مقابلہ کیا، کس طرح سے انہوں نے جو بڑے بڑے فائٹر تھے ان کے لیے تیاری کی. جیسے کہ وہ کہتے تھے کہ ایک فائٹر تھا جو کہ دراصل پنچ بہت زور سے مارتا تھا، تو محمد علی کا اس کے ساتھ مقابلہ تھا. اب محمد علی کا پنچ اتنا پاورفل نہیں تھا جتنا اس کا پاورفل تھا. اب اس سے بچنے کا صرف ایک طریقہ تھا کہ محمد علی اس کے پنچ سے بچے کسی طرح. یعنی وہ جو ہے نا، وہ اس کا جو پنچ آئے تو اس جگہ سے ہٹے. اب اس کے لیے پریکٹس کرنی تھی. اب محمد علی نے اس پہ سوچ بچار کی کہ میں اسے کیسے پریکٹس کروں. اگر اس کا مکہ لگ گیا تو پھر تو میرا مطلب کھیل نہیں ہو سکے گا، کیونکہ اتنا پاورفل مکہ ہے. تو لہذا محمد علی نے پلان کیا کہ اس نے اپنے بھائی کو کہا کہ آپ تھوڑے فاصلے سے نا مجھے، آپ نے جو ہے نا میری طرف چیزیں پھینکنی ہیں، جیسے روڑا ہوتا ہے یا بٹا ہوتا ہے یا کچھ بھی، پتھر، آپ صحیح لفظ ہے، پتھر مجھے آپ نے مارنا ہے. تو جب وہ اس کا بھائی پتھر مارتا تھا تو محمد علی اس سے بچتا تھا. تو اب محمد علی کافی مہینے تک یہ پریکٹس کرتا رہا، اور اس کے بعد وہ اس قابل ہوا کہ اس فائٹر سے فائٹ کر سکے. جب محمد علی رنگ میں گیا تو اس فائٹر نے جب وہ پتھر مارنے شروع کیے، جو اس نے پنچ مارنے شروع کیے، تو محمد علی کی کوئی پریکٹس تھی اس سے بچنے کی، تو اس کے مکے ہوا میں جا رہے تھے. تو محمد علی پھر اپنا اٹیک کرتا تھا. اس طرح سے محمد علی نے اس کو ناک آؤٹ کیا. تو کتابیں پڑھتے ہوئے نا آپ مصنف کی، اس کی اپروچز کی، اس کی سوچ کی، اس کی فلسفی کی کے قریب ترین پہنچ جاتے ہیں. تو پھر آپ جن لوگوں کے قریب ترین ہوتے ہیں ویسے آپ کے اندر خوبیاں، اوصاف پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ جو ہے نا کتابیں پڑھنا اس لیے ضروری ہے. دنیا کے تمام گریٹس کتابیں پڑھی، اور اگر کوئی ناکام ہے نا وہ کتابیں نہیں پڑھتا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ دنیا کے جو بڑے بڑے امیر لوگ ہیں، اس وقت کے جو ریچسٹ لوگ ہیں، اور ماضی کے جو کامیاب لوگ ہیں، شورائے آفاق لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ کتابیں پڑھنے سے انسان اصل میں ٹرانسفارم ہوتا ہے. تو وہ پھر اتنا بدلا ہوا انسان ہوتا ہے. کیونکہ میں نے ایسا کہا نا کہ جس لیول پہ رہیں گے، اگر آپ کے دوست اب آپ اس طرح کے ہیں، گئے گزرے ہیں، آپ سمجھے ان پڑھ ہیں، برے عادتیں ہیں، کوئی اسموکر ہے، کوئی بری زبان استعمال کرتا ہے، گالیاں دیتا ہے، کوئی اس طرح کی کرتا ہے، تو آپ سوچئے آپ کا لیول کیا ہوگا. مجبوری میں ہمیں کام تو کرنا ہوتا ہے، لیکن ہمیں اپنی جب ہم کتابیں پڑھتے ہیں تو پھر ہم ان لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کر جاتے ہیں جو کہ گریٹس ہیں. تو آمدنی بڑھانے کے لیے یہ بنیادی چیزیں ہیں دین، جس کو ہمیں ایمفسائز کرنا ہوگا. نمبر 1 کیا کہ اس کام میں آئے جو ہمارا شوق ہے. نمبر 2 کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو اپ گریڈ کریں، آج کے تقاضوں کے مطابق اپنی صلاحیتوں کو لے کر بروئے کار لائیں، اس کو پالش کریں، اس کے بارے میں پڑھیں، اس کے بارے میں ہم سیکھیں. جو کام کر رہے ہیں شوق والا کام، اس کا جو نیکسٹ لیول ہے، جو میکسیمم لیول ہے، جو کسی نے اچیو کر رہا ہے آج دنیا کے اندر، وہ لیول ہم اڈاپٹ کریں. اور نمبر 3 کہ ہم کتابیں پڑھیں. کتابوں پڑھنے سے ہم ان فلاسفروں کو، ان رائٹرز کو، ان گریٹس برین کے ساتھ کنیکٹ کر جاتے ہیں. اور ان میں سے زیادہ تر لوگ جو ہیں انہوں نے جو کتابیں لکھی ہوتی ہیں وہ ان کا زندگی کا نچوڑ ہوتا ہے. کیونکہ جب کوئی زندگی میں کامیاب ہو جاتا ہے نا، اس کے لیے بڑا ناول ہے کہ وہ لوگوں کے لیے وہ رہنمائی کر دے، اور وہ کتابوں کی شکل میں موجود ہے، اس سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے آمدنی بڑھے گی. اگر آپ یہ نہیں کریں تو آمدنی بڑھے گی نہیں، کیونکہ آپ کچھ بدل ہی نہیں رہے، اپنے آپ کو کوئی بدلاؤ ہی نہیں آ رہا، تو آمدنی کس طرح سے بڑھے گی. تو لہذا آمدنی بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان 3 بنیادی چیزوں کے اوپر ایمفسائز کریں، ان کو اہمیت دیں، اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو آج سے ہم جو ہے نا وہ آگے لے کے جانا شروع کریں، تاکہ ہم بہت پیسہ کمائیں، وسائل حاصل کریں،
امپورٹنس حاصل کریں, زندگی میں ہماری کوئی اہمیت ہو, تو یہ ضروری ہے. پراپٹ ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.